اکاڑا کے رہائشی غریب محنت کش محمد زبیر کے تھیلیسیمیا کے مرض میں مبتلا دو بچے کسی مسیحا کے منتظر۔ غریب محنت کش بے روزگار محمد زبیر کے کل 5 بچے جن میں 3 بیٹیاں اور 2 بیٹے شامل ہیں۔ تینوں بیٹیاں صحت مند جبکہ دونوں بیٹے بدقسمتی سے تھیلیسیمیا کے مریض ہیں۔ بڑے بیٹے علی شان کا علاج عرصہ 12 سال سے اور چھوٹے بیٹے اسد علی کا علاج تقریباً 2 سال سے جاری ہے۔ غریب محنت کش نے اپنے بچوں کے علاج معالجے پر اپنی تمام جمع پونجی صرف کر دی ہے اور اب نوبت فاقہ کشی تک آن پہنچی ہے۔ تمام دروازے کھٹکھٹانے کے باوجود کوئی پرسان حال نہیں۔ رشتہ داروں اور دوست احباب نے بھی منہ موڑ لیا ہے۔ بچوں اور اپنی زندگی سے مایوس محمد زبیر کا کہنا ہے کہ ایسے حالات میں محنت مزدوری کروں، بچوں کا پیٹ پالوں یا بیمار بچوں کا علاج کرواؤں۔ محمد زبیر اور اس کی بیوی نے وزیر اعظم پاکستان، وزیر اعلیٰ پنجاب، کمشنر ساہیوال، ڈی سی اکاڑا اور مخیر حضرات سے بچوں کے علاج معالجہ کے لیے درد مندانہ اپیل کی ہے کہ میری اور میرے بچوں کی دادرسی کرتے ہوئے، موت کی طرف بڑھتے ہوئے بچوں کو زندگی کی طرف لا کر میرے اوپر احسان عظیم کیا جائے۔ کیمرہ مین رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ ملک شہزاد، اکاڑا۔